السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا سوال ہے، حادثے کی موت سے مرنے والا جنتی ہوتا ہے یا نہیں؟ کئی لوگ کہتے ہیں کہ حادثے کی موت سے مرنے والا جنتی ہوتا ہے، جیسے کہ کچھ دن پہلے 16 سال کی ایک بچی کے اوپر چھت گر گئی تھی جس سے اس کی موت ہو گئی۔ اسی طرح اور موت سے مرنے والے کے بارے میں کیا ہے؟ انشاءاللہ اس کا جواب کل تفصیل کے ساتھ بتایا جائے گا، آپ لوگ انتظار کریں۔ اگر آپ کے علم میں ہو تو آپ اس کا جواب مجھے کمنٹ میں ضرور دیں۔